अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है मेरी तरफ़ से उन मेरे प्यारे दोस्तों के लिए है जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर हैं। ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन दोस्तों के लिए एक तोहफ़ा है। अगर आप लोग ये अमल मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से इस अमल में 100% 100% हाज़िरी होगी। ये ख़ास मेरी तरफ़ से आप लोगों के लिए एक तोहफ़ा है। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल करने के लिए मेरी तरफ़ से आप लोगों को इजाज़त है। इजाज़त उस बंदे को है जो बंदा इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा। और मैं आपको बता दूं, ये अमल जो है करने से पहले वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करें, हर बात मेरी समझ के फिर इस अमल को करें। और मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं, क्योंकि वीडियो मैं थोड़ी लंबी यानी कि बड़ी वीडियो बनाता हूं, क्योंकि आप लोगों को अच्छे से रहनुमाई कर सकूं और आप लोगों को अमल में कामयाबी दिलवा सकूं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप मत किया करें, वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच किया करें, हर बात मेरी समझ के फिर इस अमल को करें। ये अमल जो है मैंने अपने शागिर्दों से करवाया, कम से कम 14 शागिर्दों ने ये अमल किया। 100% 100% इस अमल में कामयाबी मिली है और उसके बाद आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड करता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है ये शैतानी परी का अमल है। सिर्फ़ आप 40 मिनट के अंदर शैतानी परी को अपना ताबिया बना सकते हैं, क्योंकि शैतानी परी की पहली शर्त ये है कि इसके साथ हम बिस्तरी सेक्स करें और उसके बाद इसको अपना ताबिया बनाएं। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है कि आप दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। यानी कि इस अमल के ज़रिए आप लॉटरी प्राइज़ के बारे में, प्राइज़ अमाउंट के बारे में, लॉटरी छट्टा के बारे में, नंबरात के बारे में आपको पूरी मदद मिलेगी। समझो कि आप लोग एक बार ये अमल करें। आप लोगों ने यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा अमल किए होंगे, लेकिन इससे आसान अमल जो है आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगा। ये इतना आसान अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, जो अदर कंट्री में है, यूरोप में है, अरब कंट्री में है, जिनके पास अमल करने के लिए टाइम नहीं है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग शैतानी परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और उसके बाद शैतानी परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि जो मेरे प्यारे भाई अदर कंट्री में है, यूरोप में है, यानी कि अरब कंट्री में है, कहीं भी हैं, किसी कंट्री में भी हैं, तो वो अपना कारोबार चलाना चाहते हैं, पैसे की किल्लत है, पैसा कमाना चाहते हैं, अपना कारोबार बढ़ाना चाहते हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप परेशान होना छोड़िए, ये अमल करें और अपना कारोबार आप शैतानी परी के मदद से कोई भी अपना कारोबार आप बढ़ा सकते हैं। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन दोस्तों के लिए भी एक तोहफ़ा है जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है। जो मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग यूट्यूब पर अमल कर करके परेशान हो चुके हैं, झूठे आमलों का शिकार हो चुके हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप लोगों ने बहुत अमल किए होंगे, लेकिन आप लोग एक बार ये अमल मेरे कहने पर करें, आप लोगों को 100% हाज़िरी होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, अब चलते हैं अमल की तरफ। 40 मिनट में शैतानी परी को हाज़िर करने का बहुत आसान मेरा खुद का azmoda आज़माया हुआ अमल है। इस अमल को सिर्फ़ मर्द हज़रात कर सकते हैं, औरतें नहीं कर सकती,
کیونکہ اس عمل میں سب سے پہلے شیطانی پری کی یہ شرط ہے کہ آپ لوگ اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کریں اور اس کے بعد اپنا تابع بنا سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ کو بتا دوں، جو میرے پیارے بھائی مسلمان ہیں وہ لوگ اگر یہ عمل کرتے ہیں تو گناہ کے ذمہ دار آپ خود ہیں۔ میرے پیارے دوستو، جو ہندو، عیسائی، سکھ ہیں یعنی کہ نان مسلم ہیں، یہ خاص میری طرف سے ان دوستوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اگر آپ لوگ اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقہ کار پر کرتے ہیں، اپنے مذہب کے مطابق کرتے ہیں، ہر بات میری سمجھ کے عمل کو کرتے ہیں، تو اس عمل میں 100% 100% اس عمل میں حاضری ہوگی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رازداری کے ساتھ کریں، بند کمرے میں اس عمل کو کریں، کپڑے اتار کے پھر اس عمل کو کیا جائے۔ جو آپ نے عمل کرنا ہے وہ آپ نے بیڈ پہ کرنا ہے یا چارپائی پہ کرنا ہے، کیونکہ شیطانی پری کے ساتھ آپ نے ہم بستری سیکس کرنا ہے۔ اس جگہ پر کریں جہاں پر بیڈ ہو یا چارپائی ہو، کمرے کے اندر کرنا ہے کپڑے اتار کے، کیونکہ آپ نے شیطانی پری کے ساتھ ہم بستری سیکس کرنا ہے۔ اور اس کے بعد جو عمل کرنے کے لیے آپ نے سامان لینا ہے وہ یہ لینا ہے گگل اور لوبان، یہ آپ نے 90 گرام لینی ہے۔ جب آپ گگل اور لوبان لے لیں گے اور اس کے بعد ایک آپ نے پرفیوم لینا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے عمل کرنا ہے، عمل کرنے سے پہلے 4 گھنٹے پہلے آپ نے گگل اور لوبان کو مکس کر لینا ہے۔ جیسے آپ مکس کر لیں گے اس کو جلا کے اور اس کا بھور لیں یعنی کہ دھونی لیں۔ یاد رہے دوستو، یہ عمل جو ہے رات کو 10 بجے کے بعد کرنا ہے۔ جس ٹائم آپ نے عمل کرنا ہے اس سے پہلے آپ نے جو پرفیوم لیں گے وہ اچھے سے آپ نے اپنے کپڑوں کے اوپر لگا لیں، اپنی باڈی کے اوپر لگا لیں۔ جس جگہ پر بیڈ پہ اگر عمل کرتے ہیں یا چارپائی پہ، اس جگہ پر آپ نے پرفیوم کو چھڑک لینا ہے۔ اور جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اس میں غلطی مسٹیک نہیں ہونی چاہیے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو ابھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ انم کھو ہری شیطانی پری، قسم ہے تجھے شیطان کی، حاضر شو حاضر شو۔ یہ صرف آپ نے 1872 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد کر لیں گے اسی ٹائم شیطانی پری حاضر ہو جائے گی، بنا کپڑوں کے حاضر ہوگی، بالکل ننگی حاضر ہوگی۔ لیکن آپ نے سمجھداری کے ساتھ اپنا منتر ورد جاری رکھنا ہے۔ پھر آپ کو بولے گی آپ کیا چاہتے ہو، کیوں آپ مجھے حاضر کرنا چاہتے ہو؟ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، آپ میرے سے دوستی کر کے حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کرنا ہے۔ تو پھر آپ کو شیطانی پری بولے گی ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ یعنی کہ دوستی کر لیتی ہوں، لیکن آپ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو اور اس کے بعد میں آپ کے ساتھ دوستی کروں گی۔ تو آپ نے اسی ٹائم اس کو بولنا ہے ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ سیکس کر لیتا ہوں، پہلے آپ قسم اٹھاؤ اپنے شیطان باپ کی کہ آپ مجھے کوئی نقصان، میرے گھر والوں کو، میرے کاروبار کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی۔ تو جس ٹائم یہ قسم اٹھا لے گی تو اسی ٹائم آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کر لینا ہے، اور اس کے ساتھ جب سیکس کریں گے اسی ٹائم آپ نے اس کے ساتھ ہم یعنی کہ قول قرار کر لینا ہے، اس سے قسم لے لینی ہے، جو حاضر کرنے کا طریقہ کار ہے وہ آپ نے لے لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری پوری کر کے اس کو آپ نے رخصت کر دینا ہے۔ اس کے بعد جو بھی آپ کو یعنی کہ کام ہو آپ اس کو حاضر کر کے آپ دنیا کا ہر جائز ناجائز کام آپ لے سکتے ہیں۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگ شیطانی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں تو آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔
ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور شیطانی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔